अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। सोल्जर स्पीक्स पे आपको खुश आमदीद कहता हूं। मेरे साथ आज मेरे अलावा दो सोल्जर्स मौजूद हैं और दो सोल्जर्स जो मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं वो आशिक हुसैन फिरदौसी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। काउंसलर आशिक हुसैन फिरदौसी हमें यूके में रोदरम से ज्वाइन कर रहे हैं और जुनेद कुरैशी साहब हमें श्रीनगर से ज्वाइन कर रहे हैं। और जो सेंट्रल क्वेश्चन डिबेट का है वो ये है कि हमारे पाकिस्तान आर्मी के डीजी ISPR कहते हैं कि कश्मीर हमारा लाडला बच्चा है। दूसरी तरफ सरदार अमान खान साहब और कश्मीरी जवाब देते हैं कि हम बच्चे नहीं है, तुम्हारे बाप हैं। अब एक तरफ ये क्वेश्चन है, दूसरी तरफ सवाल ये है कि कश्मीर आज ये सवाल पूछ रहा है, सरदार अमान ने जो सवाल पूछा कि भाई आप इंडिया के साथ तो अमन चाहते हो लेकिन आप पाकिस्तानियों को और कश्मीरियों को अपना राइट नहीं देना चाहते हो। ये आप देख लीजिए कि जो उन्होंने सरदार अमान ने बात की, मैं आपको क्लिप दिखाना चाहता हूं गुफ्तगू का आगाज करने से पहले। रहे हैं आप हिंदुस्तान के साथ अमन ढूंढ रहे हैं और आप कश्मीर में बंदूक चला रहे हैं, ये दोहरा म्यार है। हम पाकिस्तान भर के मजलूम अवाम से, एरियाने पलंदरी पाकिस्तान भर के मजलूम अवाम से अपील करते हैं कि पूरे पाकिस्तान में वोट का हक नहीं है, पूरे पाकिस्तान में वोट का हक नहीं है अवाम के पास। और वहां पर ताज़ीराती कानून 18वीं सदी का बना हुआ, अंग्रेज का बना हुआ कानून आज भी नाफिज है। नए आइन के लिए, नए दस्तूर के लिए, वोट के हक के लिए, अवामी नुमाइंदगी के लिए बाहर निकलिए। हरियाणा कश्मीर आपके साथ खड़े होंगे। इसके साथ जो सेंट्रल डिबेट का क्वेश्चन है आज का, जो मैं अपने दोनों मेहमानों के सामने रखूंगा, वो ये है कि कश्मीर ने एक पैरेलल गवर्नमेंट बनाने का अवामी एक्शन कमेटी ने 2 दिन पहले ऐलान किया है। और उन्होंने कहा है कि जनाब क्योंकि हमारा राशन पानी बंद कर दिया गया है तो हम तजारती रास्ते खोलना चाहते हैं। अब तजारती रास्ते जो रावलाकोट और पुंछ के अंदर खोलने की बात हो रही है वो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर के साथ तितरी नोट और वो रास्ते हैं जो खोलना चाहते हैं क्योंकि पाकिस्तान ने राशन पानी बंद किया हुआ है। एक दूसरा पैरेलल गवर्नेंस स्ट्रक्चर, फाइनेंस कमेटी और उसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर के लिए डिफेंस कमेटी का भी जो है वो कयाम किया गया है। और इल्जाम जो है वो ये लगाया जा रहा है कि आपने 1.5 लाख, पाकिस्तान की जो सरकार पे बात आती है कि आपने 1.5 लाख लोगों को हथियार दिए अक्रॉस द लाइन ऑफ कंट्रोल इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर में, 1.5 लाख वहां पे कब्रें आपने बनाई हैं और आप यहां पे अब हमारे ऊपर गोली चला के कब्रें बनाना चाहते हैं। तो गोली चलाएंगे तो उसका जवाब गोली से दिया जाएगा। अब ये डिफेंस कमेटी किसी तौर भी ये तो नहीं साबित करती कि ये जो इस वक्त कश्मीर के अंदर जो रेजिस्टेंस है, जो हकूक के लिए इस वक्त राइट्स मूवमेंट है जिसके ऊपर पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से गोलियां बरसाई जा रही हैं, अब उसका आर्म्ड रेजिस्टेंस या कोई आर्म्ड रेजिस्टेंस के अंदर कोई मलेशिया बन रही है, इसका कोई सबूत मौजूद नहीं है। लेकिन एक सेंट्रल क्वेश्चन खड़ा होता है जब कहा जाता है कि हम जो है वो गोली का जवाब गोली से देंगे। मैं इस वक्त गुफ्तगू की गर्ज से 2 अहम तरीन मेरे साथ शख्सियात मौजूद हैं और जाहिर बात है कि अब सवाल ये है कि अगर पाकिस्तान जो है वो अक्रॉस द लाइन ऑफ कंट्रोल आजादी के लिए फ्रीडम फाइटर्स के को सपोर्ट करने के नाम के ऊपर उसकी सेंट्रल पॉलिसी हमेशा से 2006-2007 तक तो रही है कि, और उसके बाद भी हमने देखा है कि वो रेजिस्टेंस के नाम के ऊपर जो है वो एक मुसल्लह जद्दोजहद को सपोर्ट करते चले आए हैं, आर्म्ड रेजिस्टेंस को सपोर्ट करते चले आए हैं। तो क्या हिंदुस्तान भी टेट फॉर टैट करेगा या नहीं करेगा? सबसे पहले यह सवाल है। अब ये जो मामला है, क्या अब कश्मीर बंदूक उठाएगा या नहीं उठाएगा, ये सवाल है। मैं सबसे पहले आशिक हुसैन फिरदौसी साहब से बात उनका इसके ऊपर जो है मौकफ जानना चाहूंगा, जो हालात है उनके ऊपर भी उनका मौकफ लेना चाहूंगा। आशिक भाई, आपका क्या कहना है, क्योंकि आप रिप्रेजेंट करते हैं आजाद जम्मू एंड कश्मीर को और आप एक कम्युनिटी लीडर भी हैं उनके, क्या कहना चाहेंगे सर आप? थैंक यू मेजर साहब। जैसा कि आपने कहा, हमारे भाइयों पे मेरे मुल्क में खाना पानी और जो राशन है वो बंद कर दिया गया है, हालांकि हम उसके महंगे दाम देते हैं इनको। तो हम आज हमारे दोस्त पूरे यूके में इस बात पे बात करने जा रहे हैं, बैठक करने जा रहे हैं। जिस तरह हम फलस्तीन में हम यहाँ से भेजा करते थे फ्लोटिला, यहाँ से राशन पानी, वही हम करने जा रहे हैं। हम बहुत जल्द इंशाल्लाह यहाँ से एक जहाज करना चाह रहे हैं चार्टर्ड, और UNO के तहत वहां पे खाना भेजेंगे। हम इनका पीछा करेंगे हर जगह। दूसरा, आपने कमाल का मेरा हीरो भाई, मेरा खून सरदार अमान का नाम लिया। उनका एक बयान किसी गर्मी में, किसी भूल में निकल गया था, उसको इन्होंने कौमी मीडिया पे चलाया कि ये शख्स पाकिस्तान के खिलाफ है। अब जब पश्तून, बलोची, सिंधी, पंजाबी उसे सुनते हैं तो कहते हैं ये तो हमारा भाई है, ये तो हमारा लीडर है।
تو وہ सदा रहमान जिसको ये कहते थे कि ये पाकिस्तान मुखालिफ है, इस वक्त जो मेरे बहुत सारे वोटर्स हैं जो पंजाब से हैं, वो कहते हैं वो यार वो तो वही कह रहा है जो हम कहते हैं, वो बेचारा गर्मी में उसे खुल्लम खुला कह दिया। तो इन्होंने तमाम मेरे भाइयों को जो शायद मुश्किल के तहत अपनी आवाज पाकिस्तान की कौम को पहुंचा सकते थे, इन रामखोरों ने वो आवाज बड़ी आसानी से हर गली, हर कूचे, हर घर में पहुंचा दी है। दूसरा, हम इनको ये कहना चाहते हैं कि आज आप का एक ब्रिगेडियर है, उसने सरहद यूनिवर्सिटी में हमारे जो हमारा जो मुस्तकबिल है उन पे हाथ उठाया है। तो अगर आप देखें तो वहां भी कौम उठ रही है कि दुनिया में ऐसा नहीं होता कि एक ब्रिगेडियर अपनी बीवी के कहने पे, अक्सर आप मेरी बात सुनते हैं, मैं कहता हूं हम कर्नल की बीवी का औदम देखते हैं हर दौर में सड़कों पे, अब तो ब्रिगेडियर की बीवी भी यूनिवर्सिटी में बदमाशी कर रही है और उसका जन मरीद गुलाम। हमने सुना था ये कर्नल से ऊपर इंतहाई जन मरीद, कर्नल की बीवी है, कर्नल ही असफंदियार नाम है उसका, 105 लाख कोर्स का, लेफ्टिनेंट कर्नल असफंदियार एएससी का, कर्नल ही है, कर्नल की बीवी है जी। सर ये बीवियों से इतने डरते क्यों हैं? ये बीवियों से खाइब, ये बीवियों से जूते खाने वाले, ये जन मरीद, जब बलोचों की बारी आती है, जब पश्तूनों की बारी आती है, जब कश्मीर की बारी आती है, जब बेचारे मजलूम पंजाबियों की बारी आती है, तो वहां पे ये बदमाशी करते हैं, ये मारदार करते हैं। तो इनसे बीवी काबू नहीं होती। बीवी के कहने पे ये मेरे मुल्क के मुस्तकबिल पे वो बच्चे जिन्हें कल बड़े होकर साइनान बनना है, जिन्होंने कल इस मुल्क को संभालना है, उन पे जाके पछतावा तान लेता है। तो मेरे ख्याल में कश्मीर इनकी बर्बादी का पहली वो बुनियाद है, और अब ये बर्बाद होंगे, ये जलील होंगे और ये दुनिया में भागेंगे। लोग इनको पनाह नहीं देंगे। जैसे इस वक्त डिप्टी प्राइम मिनिस्टर एक शुगली वजीर आजम का जो समधी है वो यूके में आ रहा है, तो हमने ऐलान किया है कि रामखोर तू जहां जहां जाएगा, तू मेरे भाइयों का कातिल है, हम पीछा करेंगे। तो सुना है वो अपना जो दौरा है वो चेंज कर रहा है, जहां भी ये उतरेंगे हम इनका साय की तरफ पीछा करेंगे, हम यूरोप इनके लिए जहन्नम बना देंगे। अब यूरोप में अगर मेरा आम मजदूर भाई आके अपनी जवानी यहाँ पे पिघलाता है, मुल्क को जो है वो आगे लेके जाता है, तो ये उस मुल्क को लूटने वाले यहाँ पे आके बदमाशी नहीं कर सकते। अब बहुत हो गया, बस भाई बस, बात नहीं चीफ साहब। जुनैद कुरैशी साहब, आपसे श्रीनगर के अंदर जो इस वक्त हालात हैं उसमें आजाद जम्मू कश्मीर, जिसको आप पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर कहते हैं, लेकिन बहरहाल वहां से सवाल ये उठाया जा रहा है कि जो बेसिक बुनियादी क्वेश्चन है कि इंडिया जो क्लेम करता है कि ये पूरे का पूरा कश्मीर हमारा है, और अभी आपको पता है सर्जियो गोर आए हुए थे तो वो भी कह गए कि जी कश्मीर तो बड़ा इंपॉर्टेंट एक हिस्सा है इंडिया का, अमेरिका की भी सपोर्ट लगता है आपको मिल रही है वहां पे। तो कश्मीर अगर वाकई इंडिया का क्लेम है और लेजिटिमेट क्लेम बकौल इंडिया के है, तो इंडिया क्या कर रहा है? या कश्मीर में आप श्रीनगर में बैठे हुए आप लोग उनको क्या डिमांड कर रहे हैं? क्या मदद आप अपने भाइयों की अक्रॉस लाइन ऑफ कंट्रोल कर सकते हैं, या क्या इंडियन गवर्नमेंट का इसके ऊपर स्टांस है? पहला मेरा आपसे ये सवाल है। शुक्रिया आदिल भाई और आशिक भाई। देखें, इंडिया का जो ऑफिशियल स्टांस है वो तो ये है, उसमें तो पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन भी है कि सारे का सारा जम्मू कश्मीर इंक्लूडिंग पीओके, इंक्लूडिंग गिलगित बल्तिस्तान, शख्सकाम वैली, ये सारे का सारा हिंदुस्तान का हिस्सा है। वो अपना क्लेम इस पे बेस करते हैं जो महाराजा ने हिंदुस्तान के साथ एक्सेशन की थी, और लीगली उनका क्लेम साउंड है। अब देखें, जो आपने अभी बात की कि पाकिस्तान ने यहाँ पर, मैं थोड़ा सा उस बात से इख्तलाफ करूंगा आदिल भाई, बड़ी क्या कहते हैं कि तमीज के साथ। आपने जब ये कहा कि यहाँ पर उन्होंने लोग भेजे एक फ्रीडम स्ट्रगल के नाम पे, तो वो नाम निहाद ही फ्रीडम स्ट्रगल था ना। देखें, जैसे कि आपको पता है, आशिक भाई भी जानते हैं, कश्मीर जो है वो कभी भी पूरी तारीख में कश्मीर, या सिर्फ वैली की मैं बात नहीं कर रहा हूं, मैं पूरे जम्मू कश्मीर की बात कर रहा हूं, लद्दाख की बात कर रहा हूं, कभी भी तारीख में कश्मीर कभी भी मजहबी नजरिए को कश्मीर ने कभी भी नहीं माना। यहां तक कि 47 में भी शेख साहब ने मजहबी नजरिए को ठुकराया था, कश्मीरियों ने ठुकराया था। कश्मीर में मुख्तलिफ लोग बौद्ध, सिख, हिंदू, मुसलमान रहते हैं। तो जो आप बात कर रहे हैं कि यहाँ पर भेजा था कश्मीर की आज़ादी के नाम निहाद आज़ादी के लिए,
ایسی بات نہیں ہے. یہاں پر تو انہوں نے پین اسلامک فورسز، لشکر، جیش، حزب المجاہدین، حرکت المجاہدین، حرکت الانصار، پتہ نہیں کن کن مطلب کن کن قاتلوں کو یہاں پر بھیجا تھا، جنہوں نے یہاں پر کشمیر میں جو کشمیر کی ایک بڑی اہم سوشل فیبرک تھی جس کو ہم کشمیریت کہتے ہیں، اس کو تبدیل کرنے کے لیے یہاں پر بھیجا گیا تھا. ہندو، سکھ، بودھوں کو مارا گیا تھا، اور وہ مسلمان جو وہابی انٹرپریٹیشن لشکر اور جیش کی نہیں مانتے تھے، یہ تو قتل و غارت کے لیے یہاں پر یہ لوگ بھیجے گئے تھے. ان کا کشمیر، یہ پاکستان کی جو ٹو پرونگ اسٹریٹجی تھی، ضیاء الحق صاحب کے جو بڑے مشہور الفاظ تھے کہ بلیڈ انڈیا بائی 1000 کٹس، کنونشنل وارفیئر میں پاکستان واز نو میچ فار انڈیا. وہ تو 71 میں بھی دیکھ لیا، 99 میں بھی دیکھ. تو یہ ایک پالیسی کے تحت یہاں پر بھیجے گئے تھے تخریب کاری کے لیے، مار دھاڑ کے لیے. اب ریالٹیز آف پالیٹکس ہے کہ ہندوستان یہ کہتا ہے اور مانتا ہے کہ سارے کا سارا کشمیر اس کا حصہ ہے، لیکن ہندوستان ڈز ناٹ یوز ٹیرورزم ایز اے اسٹیٹ پالیسی. تو ہندوستان مطلب بندوق پی او کے لوگوں کے ہاتھ میں اگر تھما دیتا ہے تو وہ پھر ہندوستان ان کی جو آبجیکٹیوز ہیں، پھر ہندوستان ان کے خلاف کام کر. ہندوستان دیکھیں، ہندوستان آج کی گورنمنٹ ہے، مختلف گورنمنٹس آئی ہیں، لیکن سول ڈس اوبیڈینس جو آج پی او کے میں چل رہا ہے، یہی ایک تاریخ ہے جو آگے چل سکتی ہے. ہاں البتہ یہ بات آپ کی ضرور صحیح ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں، جس طرح عاشق صاحب نے بھی کہا کہ کشمیر کے لوگ، یہاں کے لوگ، اور یہاں پر وہ آوازیں اٹھی ہیں، کشتواڑ میں اٹھی ہیں، راجوری میں اٹھی ہیں، پنچ میں یہاں کا جو علاقہ ہے وہاں پر اٹھی ہیں کہ ہمیں چاہیے اپنے کشمیری بھائی بہن جو ہے، جو وہاں پر جن کو پاکستان جو ہے آئی ڈی ایف کی طرح وہاں پر اسرائیلی ڈیفنس فورسز کی طرح غازہ کو جس طرح ٹریٹ کر رہی ہے، ویسے پاکستانی فورسز آج پی او کے کو ٹریٹ کریں. تو ہمیں یہ چاہیے یہاں کے کشمیر کے لوگوں کو، وہ آپ اسٹیٹ لیول پہ کر سکتے ہیں ہندوستان کے ساتھ مل کے، وہ عام عوام کر سکتی ہے. کم از کم ان کی جو دوائی، کھانا، کپڑے، کم از کم اس کے لیے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے اور اس میں ہمیں مدد کرنی چاہیے. اور یہ بہت اچھی بات عاشق صاحب نے کہی کہ یورپ اور یو کے میں ایسے اقدام جو ہیں، ایسے پلانز جو ہیں بنائے گئے ہیں اور اس پہ کام ہو رہا ہے. یہاں کشمیر میں بھی میں یہ کہتا ہوں کہ ایک سول لیول پر، انسانی لیول پر ہمارے بہن بھائی ہیں، تو ہمیں یہ چاہیے ہم کشمیریوں کو کہ ہم ان کے لیے کم از کم ہیومینیٹیرین لیول پر، اور ہندوستان کو بھی ہیومینیٹیرین لیول پر ان کی مدد ہم کریں. عاشق حسین فردوسی صاحب، آپ رسپونڈ پلیز کرنا چاہیں گے؟ اور دوسرا سوال ساتھ یہ بھی بتا دیجئے کہ اگر پاکستان رستے بند کر دیتا ہے تو پھر کشمیر تو جو ہے وہ تو ہندوستان والی سائڈ کے اوپر بھی ہے، کیا اس طرف سے رستے کھلنے چاہیے؟ جس طرح سردار امان بھی بار بار بات کرتے ہیں تجارتی رستوں کی، پہلے تو فوج نے کھولے ہوئے تھے، ابھی بند کیے میں. اس کے اوپر آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے سر، اور رسپونڈ آپ کیسے کریں گے جنید قریشی صاحب کو سری نگر میں؟ میجر صاحب، قریشی صاحب سے یہ میرا گلہ ہے، وہ میرا بھائی ہیں، میرے وطن کے شہزادے ہیں. گلہ یہ ہے کہ ابھی تک ان کو وہاں سے اٹھنا چاہیے تھا. حالانکہ وقار بھٹی جو کشمیر کا ایک سپوت ہے، وہ مجھے بڑا کہہ چکا ہے کہ مجھے انڈین جو آدمی کے فیسر ہیں وہ کہتے ہیں تو ان پی او کے والوں کا ماما نہ بن، خاموش بیٹھ. اور جب میں کہتا ہوں وہ میرا حصہ ہے تو وہ کہتے ہیں ہمیں مودی گورنمنٹ نے منع کیا ہوا ہے کہ آپ بھلے یہاں مظاہرے کرو فلسطین کے بارے میں، مگر پی او کے بارے میں تو مظاہرے نہیں کر سکتے. یہ بات درست ہے، ان کا آپس میں کوئی ہوش کا گٹھ جوڑ. دوسرا، ہمارے ہاں 15 کروڑ ان پڑھ ہیں، آئی ایس آئی نے جان بوجھ کے ان کو پڑھنا نہیں دیا. 3 کروڑ بچہ آج سکول سے باہر ہے، اور 4 لاکھ یہاں پہ پیر ہے جو آئی ایس آئی کا مذہبی ونگ ہے. انہوں نے ہر پنجاب، پشتون، بلوچ، کشمیری جو پٹھو آئی ایس آئی کا، اس کو یہ بتایا ہوا ہے کہ اس پاس سری نگر میں انڈین فوجی صرف ایک کام کرتا ہے، کیا؟ وہاں کشمیریوں کے گوشت سے وہ بنا کے کباب کھاتا ہے، دوسرا کشمیریوں کی بیٹیوں کا ریپ کرتا ہے. تو یہ سری نگریوں کو کھل کے سامنے آنا چاہیے کہ اگر یہاں پہ کچھ آرام خور فوجیوں نے زیادتی کی تو پھر بلوچستان میں
सरदार अकबर बुगटी को मारा इसलिए गया कि वहां डॉक्टर शादिया पाकिस्तान की बेटी को एक कैप्टन ने रेप किया था, हम भी हिसाब निकालेंगे। और फिर अभी तक से नगरियों ने यह नहीं बताया कि बांग्लादेश में इन रामखोरों ने क्या किया है। तो श्रीनगरियों पे हमें दावा है, हमें गिला, जब हम बोलते हैं तो ये 3 करोड़ इस वक्त का अनपढ़, 15 करोड़ कुल अनपढ़, 4 लाख पीरू का खुदा मानने वाला अनपढ़ कहता है तुम यहाँ का खा के मुद्द की बोलते हो। हालांकि हम कहते हैं नहीं, अब हम मुद्दी की नहीं, जैसे तुम रामखोर ऐसे मुद्दी। हम अमेरिका की बोली बोलते हैं, हम इंग्लैंड की बोली बोलते हैं, क्योंकि तुम्हारे आका जर्नैल अगर अमेरिका के पालतू कतूरे हैं तो हम इन मुल्कों के मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं, जैसे मैं ग्रेट ब्रिटेन का काउंसलर हूं। तो हमें फख्र है कि हम बरतानिया और अमेरिका के एजेंट बनेंगे, कभी भी हम पाकिस्तान या इंडिया के एजेंट नहीं बनेंगे। तो काशी साहब आप इस पे एक वर्किंग करें, तो इन रामखोरों का मुंह बंद आप कर सकते हैं कि ये बता दें इनको कि इंडिया का जो फौजी है, अभी कल एक खबर आई है कि एक जो आपका था ब्रिगेडियर जिसने 3 बंदे मारे थे 2023 में, उसका हो गया कोर्ट मार्शल। हमारे यहाँ सवाल ही पैदा नहीं होता, हजारों बलोच, हजारों कबायली हमारे भाई और अब कश्मीरी सैकड़ों मारे गए, एक कोर्ट मार्शल नहीं हुआ। और अब मजीद पावर दे दी गई है इस चीफ मार्शल को कि बाकी सारी की सारी फौज जो है इसकी जाती प्रॉपर्टी है, वो इसके नौकर है। अब ये जिसको चाहे आर्मी के जो कोड ऑफ कंडक्ट है उनको मलाए ताक रखते हुए सिर्फ और सिर्फ ये अपने ताबे, अपने गुलाम अफीसर को रखेगा। अब जिसको ये कहेगा कितने मरने मारने हैं वो अफीसर यह सर करेगा। अब पाकिस्तान आर्मी का कोई कोड ऑफ कंडक्ट नहीं है, यहाँ सिर्फ एक कोड है कि वो चीफ मार्शल आसिम मंजीर की गुलामी करे। तो इसका जो था हमने बचाओ, आपने भी बाहर निकलना था, आप पे हमें गिला, आप हमारे भाई हैं, आप जंग लड़ रहे हैं, कोई दो राय नहीं है, लेकिन आप इसको तस्वीर करें, आप वहां से निकलें। कितना मुश्किल है बॉर्डर आपका, कभी हमने बॉर्डर ऐसे नहीं तोड़ा कि हम बाहर से निकलें। आप उठाया भी आप, हम पैसे भेजते हैं, हम तो अपने मीरपुर शहर में पैसे नहीं भेज सकते, इन्हें ब्लॉक कर दिया है। हम भेजेंगे श्रीनगर में, तो कहें ना आप उन फोर्सेज को कि हम अद्वियात लेके जा रहे हैं, आप क्यों इंतजार कर रहे हैं? जुनैद कुरैशी साहब, क्या आशिक हुसैन फिरदौसी साहब का, आजाद कश्मीर का, जो भी आप उसको कहना चाहो, इनका गिला जायज है? पहली बात। और इसके साथ ये भी बता दीजिए कि क्या इंडियन एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट का फिक्स्ड मैच चल रहा है कश्मीर के ऊपर? सर देखिए, आशिक फिरदौसी साहब का गिला बिल्कुल जायज है और ऐसे कई गिले हमें भी हैं, लेकिन वो हम कश्मीरी आपस में करेंगे, आपके प्रोग्राम में नहीं करेंगे। क्योंकि जहां पर हमारी कौमी सलामती की बात आएगी तो वहां पर हम आपस में कमरे में लड़ेंगे एक दूसरे के साथ, इस पे टीवी प्रोग्राम में नहीं। लेकिन इनका गिला बिल्कुल जायज है, और इसलिए जायज है कि देखें, हम कश्मीरी जो वैली के हैं, हम कश्मीरी शिकार रहे हैं पाकिस्तान की जनरल्स की एक पॉलिसी के तहत कि कश्मीर सिर्फ वैली है और सिर्फ श्रीनगर। मुसीबत यह है, हालांकि जम्मू और कश्मीर बहुत बड़ा है, लद्दाख भी है, जम्मू भी है, पुंछ भी है, राजौरी भी है, रावलाकोट भी है, मीरपुर भी है, गिलगित बल्तिस्तान भी है। तो बात यह है कि इस वजह से हम देखें, जो अभी आपने तखरीबकारी की बात की थी, वो भी तो सिर्फ श्रीनगर तक ही महदूद रखी गई ना। उसकी वजह यही थी कि यहाँ पर मुसलमान आबादी ज्यादा थी। जम्मू में तो ऐसी कोई तारीख नहीं उठी, लद्दाख में तो ऐसी कोई तारीख नहीं उठी। और उसके लिए हम देखें, जिस तरह आज हो रहा है, इसी तरह उस वक्त हमारे पीओके के भाइयों को इस्तेमाल किया गया था और पीओके को बेस कैंप बनाया गया था, वहां से दहशतगर्द भेजने के लिए, जो यहां हम कश्मीरियों को मारते हैं। जहां तक आशिक साहब ने बात की रेप्स की, बिल्कुल सही बात की, और मैं दुनिया को यही बताना चाहता हूं। अगर देखें, हम बात वही है कि अगर हम ये बातें करेंगे तो अपने ही कपड़े उतरते हैं, लेकिन कोई हिसाब करे इस बात का कि जो दहशतगर्द ये लोग बेचते थे, उन्होंने यहाँ कितनी कश्मीरी लड़कियों के साथ ज्यादतियां की, उन्होंने कितने रेप किए हैं यहाँ पर। बात यह है कि इसमें मैंने कई दफा आपके प्रोग्राम में कहा है, मैं तो पीओके के बारे में पिछले 15 साल से बोल भी रहा हूं, लिख भी रहा हूं, यूएनओ में भी, यहां पर भी। बात यह है कि मैंने पहले भी ये कहा है कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि दहशतगर्दी से लड़ते लड़ते हिंदुस्तान से कई जगहों पर खिलाफ वर्जियां हुई होंगी, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हुई होंगी। लेकिन जिस तरह आशिक साहब ने कहा, उस पे कोर्ट मार्शल होते हैं, उस पे इन फौजियों पे पुलिस में सस्पेंशंस होती हैं, डिसमिसल्स होते हैं,
آپ یہ دیکھیں کہ پی او کے کی اگر ہم بات کر لیں کتنے لوگ ابھی تک مر گئے ہیں, کسی ایک بندے کے اوپر بھی انکوائری بیٹھی ہے. ہم 13 سال سے چیخ رہے ہیں, 13 سال سے چیخ رہے ہیں, ہائی کورٹ کا آرڈر بھی ہے کہ عارف شاہد کے قتل پہ ایک انکوائری بٹھائی جائے, ایک ایس ایچ او نہیں بٹھایا گیا. کہ بابا جان کو عمر قید کی سزا ہوئی. مطلب بات کہنے کی میں دیکھیں یہاں پر پھر وہی بات ہے کہ آپ ایک دوسرے کا, کسی ایک کا درد اور دوسرے کا درد کا موازنہ نہیں کر سکتے ہیں. درد ہوتا ہے. لیکن یہاں پر بلوچستان میں جب پاکستانی آرمی بلوچوں کو جو اپنے حقوق مانگ رہے ہیں, جب ان کو مارتی ہے, ان کی کھال کھینچ کے ہیلی کاپٹر سے ان کی ہڈیاں پھینک دیتی ہے. پشتونوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو دیکھیں آپ میں عاشق بھائی کے جو ان کا جگرا ہے اس کو سلام پیش کرتا ہوں, کیونکہ یہ ایک کولونیل فورس, ایک امپیریل فورس کے ساتھ یہ لڑ رہے ہیں, جو انسانی حقوق, جو کسی قسم کے حقوق, کسی قسم کی انسانیت کا وہ مظاہرہ نہ سوچ سکتے ہیں نہ کر سکتے ہیں. آپ جو ہے آپ ایک ایسی جگہ پر لڑے ہیں, میں نے پہلے بھی کئی بار آپ کے پروگرام پہ کہا, پاکستانی آرمی اپنی مفاد کے لیے, اپنے چھوٹے چھوٹے مفاد کے لیے, اگر اس کو آخری کشمیری تک مارنا پڑے تو آخری کشمیری تک مارے گی. مصیبت یہی ہے کہ ہم کشمیر میں ان کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں, آواز اٹھاتے بھی ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ جو یہ سارے باہر بیٹھے ہیں آج دیکھیں, مطلب میں آپ کو اپنی مثال دے دوں, میں پی او کے پہ 15 سال سے, پھر جب کشمیر واپس آیا ہر 2 ہفتے کے, 1 ہفتے کے بعد میرا اس پہ آرٹیکل چھپتا ہے. ابھی میں 4 دھمکیاں, 4 ڈیتھ تھریٹ میرے اوپر سر پہ بیٹھے ہوئے, اور یہ سب باہر سے ہوتا ہے. یہ سارے یو کے, ترکی, یو ایس اے, یورپ میں بیٹھ کے جو ان کے ایجنٹ ہے, آئی ایس آئی کے جو ایجنٹ ہیں, یہ وہاں سے بیٹھ کے کیمپیننگ چلاتے ہیں. اور اسی لیے یہاں کے لوگ حالانکہ پچھلی دفعہ عمر عبداللہ صاحب جو یہاں کے چیف منسٹر ہیں انہوں نے بھی بات کی, فاروق عبداللہ صاحب نے بھی بات کی, انڈین ایم ای اے منسٹری ایکسٹرنل افیئرز نے بھی بات کی. آہستہ آہستہ بات اٹھ رہی ہے, کیونکہ لوگوں کو یہ سمجھ آ رہی ہے. یہاں پر شکر ہے ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ کشمیری کو, جو اس طرف کا کشمیری, اس کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان مکہ مدینہ نہیں ہے, پاکستان قبلہ کعبہ نہیں ہے, اور پاکستان کے ساتھ کشمیر کا کم از کم, اس کشمیر کا بھی اور اس کشمیر کا بھی کوئی مستقبل نہیں ہے. یہاں تک تو ہم پہنچ گئے ہیں. اب آہستہ آہستہ ہمیں وہاں تک پہنچنا ہے کہ ہمیں پی او کے لوگوں کو پاکستان کی امپیریلسٹ فورس سے, کولونیل فورس سے, ان کے ظلم و ستم سے آزاد کرنے کی کوشش کرنی. تو جو ہے صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی فکس میچ نہیں چل رہا, ویٹ اینڈ واچ انڈین اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. میں نہیں سمجھ, دیکھیں فکسڈ میچ, دیٹس اے ویری, مطلب میں یہ سمجھتا ہوں ہندوستان. لیٹ می ریفریز. ڈی جی ایم اوز دونوں ہر ٹیوزڈے کو بات کرتے ہیں. پاکستان آرمی کا ڈی جی ایم او میجر جنرل کاشف عبداللہ انڈین آرمی کے ڈی جی ایم او کو کہتا ہے کہ سر بات سنیں, یہ جو جے کے ایل ایف والے ہیں یہ سارے کے سارے, ان کو اگر آپ نے سپورٹ کر دیا تو یہ تو آپ کی طرف بھی آ جائیں گے, آپ کو بھی نہیں چھوڑیں گے, آپ ان کو سپورٹ مت کیجیے گا غلطی سے بھی, ٹھیک ہے. تو ڈی جی ایم او تو ہر ویکلی بات کریں سر. فکس میچ از سم تھنگ ڈفرنٹ, بٹ آئی وڈ ریفریز اٹ انٹو دونوں کنٹریز اپنے نیشنل انٹرسٹ میں کام کر رہے ہیں. وہ نیشنل انٹرسٹ ضروری نہیں ہے کہ ہم کشمیریوں کا نیشنل انٹرسٹ ہو. سر پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ تو نہیں ہے نا, پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ کشمیریوں کے قتل عام میں تو نہیں ہے نا. نیشنل انٹرسٹ میں چلو انڈیا کام کر رہا ہے, انڈیا کر رہا ہوگا کام, ہمیں نظر آتا ہے, ٹھیک ہے. پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ کشمیریوں کے قتل عام میں ہی تو ہے. وہ پالیسی تو 1988 سے چلائی جا رہی ہے. نیشنل انٹرسٹ پاکستان کا کیا ہے؟ جب تک پاکستان ہندوستان کو دشمن پیش نہیں کرے گا, جب تک یہاں پر قتل و غارت نہیں کرے گا, تو پھر پنجاب میں اور ہر گھر سے یہ آواز اٹھے گی اتنی بڑی آرمی کس لیے رکھی ہے. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں, ابھی کرنل کی بات ہوئی, ہر کرنل جو بریگیڈیئر بنا ہے پاکستان میں اس نے کم سے کم 15 کشمیری مروایا ہے. ہر بریگیڈیئر جو اس کے بعد لیفٹیننٹ جنرل بنا ہے اس نے کم سے کم 50 مروائے ہیں, اور ہر لیفٹیننٹ جنرل جو جنرل بنا ہے اس نے کم سے کم 100 مروائے ہیں. ان کی پوری پاکستانی آرمی کی پوری بنیاد
disproportionate assets, disproportionate role in Pakistan کشمیر کے بیسس پہ ہی تو ہے. کشمیری لوگوں کے صرف کشمیر نہیں سر بلوچ بھی اس میں شامل ہیں اور پختون بھی اس کے اندر شامل ہیں اور لاشوں کے اوپر جو ہے نوکریاں بنتی ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پشتون تو ان کے اپنے, ان کو تو وہ اپنا شہری کہتے ہیں نا. ہمیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے شہری نہیں ہیں, آپ تو کشمیری ہیں, آپ تو آزاد ہیں. حالانکہ ہم آزاد نہیں ہیں, لیکن ان کی تو آئین کہتا ہے آرٹیکل 257 کہ کشمیر پاکستان کا حصہ نہیں ہے. اور یہ ہمیں مروا کے ہی تو یہ ہوا ہے سب کچھ. کشمیریوں, آپ اس غلط فہمی کا آپ شکار. پاکستان کا سب سے بڑا نیشنل انٹرسٹ ہے کشمیریوں کا خون بہانا, آر یا پار. ٹھیک ہے. عاشق حسین فردوسی صاحب, بہت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ جو جنید قریشی صاحب نے ریز کیا اور جس کا میں گواہ ہوں کہ آئی ایس آئی ہمیشہ کشمیری کمیونٹی کو, خاص طور کے اوپر جو آزاد کشمیر کی کمیونٹی ہے یو کے اندر اور یورپ کے اندر موجود ہے, اس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتی چلی آئی ہے. 1 نمبر 2 نمبر جو بھی کام کروانا ہے وہ کشمیریوں سے کرواتی چلی آئی ہے. لیکن اب جو دیکھنے میں پچھلے 2-3 مہینے سے آ رہا ہے وہ بالکل الٹی گنگا میں نے لگ گئی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب آئی ایس آئی کشمیریوں کا استعمال آگے چل کے اسی طرح کر پائے گی جس طرح وہ کر رہی تھی, اور کیسے کر رہی تھی اس پہ بھی ذرا آپ الیبریٹ کر دیجئے پلیز. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ میجر صاحب, آئی ایس آئی نے آج برمنگھم جو کہ انگلینڈ کا دوسرا بڑا شہر ہے, وہاں سے ٹوٹے پجے کھنڈے کھنڈے بوڑھے اکٹھے کیے اور ان کو بٹھایا. ایک بوڑھا بھی ایسا نہیں جو 50 قدم چلے اور گر نہ جائے. گارنٹی ہے, میں حکیم ہوں, چیلنج ہے. سب کھنڈے لولے مارکا پکڑے, انہوں نے دھمکی دی اور جو ان کا جو میڈیا ٹٹو وہ بٹھایا. انہوں نے کہا پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے. کوئی پوچھے پاکستان میں سیلاب آیا ہوا ہے, ارتھکویک آیا ہوا ہے, کسی نے حملہ کر دیا ہے, مطلب آرمی چیف واشر ان کی ریڈ لائن ہے. گینگز یہاں پہ جو ہمارے کشمیری ہیں بد نصیبی سے یہاں جو میجورٹی ہے وہ ہمارے لوگ میرپور کے ہیں. آج صبح مجھے 2 آئی تھریٹس, آج صبح دونوں گینگز ہیں, ایک بریڈ فورڈ کی ایک برمنگھم سے, جو بیٹھی ہے برمنگھم. انہوں نے کہا ہم نے چھورا گروپ کو پیچھے لگا دیا ہے, چھورا ماریں گے. یہ آئے روز دھمکی ملتی ہے. میں یہاں کا سٹنگ کاؤنسلر ہوں. میری 2 ویک پہلے یہاں ملاقات ہوئی تھی جو ہمارا پولیس کمانڈر ہے, تو میرے ووٹر کہتے تو ان سے بات کیوں نہیں کرتا؟ میں اسے نہیں کرتا, وہ میری سیکورٹی بڑھا دیں گے. میں چاہتا ہوں میں تنہا, یہ چھوٹی سی چھاتی ہے, سینہ تان کے پھروں. آئی ایس آئی کی ایسی کی تیسی. ان کے پاس اب جو گیا تمام کشمیری وہ نہیں رہے, صرف رہ گئے ہیں ڈرگ ڈیلرز. جب یہاں کے جتنے ڈرگ جو بیچتے ہیں, آئی ایس آئی کے پاس ڈیٹا ہے. جب یہ پاکستان جاتے ہیں یہ ان کو ایئرپورٹ قابو کرتے ہیں, پتا ہے یہ ہے تو گینگسٹر, اس کا ابا غریب آدمی ہے, دماغی طور پہ بندہ پرانا ہے, یہ میرپور کا ہے, کوٹلی کا ہے, تو یہ زمین اپنے نام لگوائے گا, پٹواری تنگ کرے گا. آئی ایس آئی بڑے طریقے سے وہ جو 200 سے لڑکے ہوتے ہیں دوستی گانٹ دیتی ہے, اور پھر بڑے پیار سے کہتی ہے یار وہ لڑکا ہے کچھ انگلینڈ میں ہوتا ہے, میں عادل بہت تنگ کرتا ہے. اور جو یہاں کے جو ڈرگ ڈیلر یو من یو می, یہ جپسی زبان بولتے ہیں, جیسے ان کا ابا ہے وہ جمیکا سے, ان کے پاس پیسہ ہوتا ہے ڈرگز کا, ڈرگ ہی ہوتے ہیں بے شمار. بندہ پکڑا, یہ اس کا ایڈریس ہے, 2-4 جا کے تو پھیر پھول جا کے کاٹ دو. آپ خود اس حملے میں بچ جائیں بڑی مشکل سے. تو میرے اوپر بھی ان کا بڑا فوکس ہے. میرے اپنے بچے باکسر ہیں, وہ کہتے ہیں ابا مت جا کے لے. اس وقت جہاں پہ میں کھڑا ہوں آپ حیران ہوں گے, ایک جنگل ہے, جنگل جہاں پہ کھڑا ہوں, میں بھاگ رہا تھا تو میں نے کہا مجھے لوکیشن نہیں ملے گی, یہ میرے پیچھے دریا ہے. تو میں تو سریعام گھومتا ہوں, ان کی دھمکیاں سب کچھ ہو رہی ہے. تو میں نے کہا اگر یہ جان اپنی قوم پہ جائے تو خدا کی قسم میجر صاحب میری جو زندگی ہے تو اس کا مقصد پورا ہو جائے گا. اگر میرے 100 بچے وہاں پہ مارے گئے دن دیہڑے, کیوں؟ حق مانگ رہے تھے, تو میری جان کون سی قیمتی؟ ہزاروں جانے پاکستان کے لیے ہم بولتے رہے ہر جگہ اور جان دینے تیار تھے. اور یہ میں بھول نہ جاؤں, آئی قریشی نے بالکل ٹھیک کہا. ہر گلی محلے میں ایک مولوی آیا ہوا تھا, پکا ہوا اسپیکر, جہاد آؤ بدتر ہو رہے ہیں, بدتر ہو رہے ہیں. اوپر سے وہ مولوی جمیل تھا, ہور ایسی نقشہ کھینچے گا, اور ہور کی تعریف وہ حکیم بھی نہیں کرتے. جو ڈاکو چور تھے مولویوں کے پکڑ کے, تو انہوں نے کہا بھائی 22 دن کی ٹریننگ ہے, یہاں تو ویسے گرمی ہے پاکستان میں, وہاں جاتے ہیں آنکھ بند ہو کی بدتر ہو رہے ہیں. بدتر ہورو کے لالچ میں 8 لاکھ ہندو پنڈت کو مار کے بگایا گیا, ان کی بیٹیاں ریپ کی گئی. یہ قریشی صاحب کی میرے بھائی ہے, میں گلا کروں زیادتی ہے, کھل کے آئے بتائیں. وہ ہندو کی بیٹی نہیں, وہ آپ کی بیٹی تھی.
میرے نبی نے یہودی کی بیٹی کا سر ڈانپا, صحابہ نے کہا رسول اللہ یہ یہودی کی بیٹی ہے, آپ نے کہا یہ بیٹی ہے اور بیٹی. تو اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے پنڈتوں کی بیٹیوں کا ریپ کریں اور ہم یہاں مذاق بنے ہو, ہم یہاں خاموش رہیں, اور 8 لاکھ پنڈت کی بات نہ پاکستان میں ہو, نہ پی او کے میں ہو, نہ پنجاب میں ہو, یہ ہم سب کا فیلئر ہے. وہ بھی بیٹی تھی, ان بدماشوں نے, ان رام خوروں نے ان کا جا کے ریپ کیا, ان کو مارا, ظلم کیا. اوپر سے ہمارے ایک تھے بابا گیلانی صاحب, آخری عمر میں آئی کے پیسوں سے وہ کہا کرتے تھے مجھے پاکستان سے اسلام خوشبو میں آتی, ترکی سے خوشبو کیوں, سعودی عرب سے کیوں نہیں آئی؟ او بابا تمہاری خوشبو میں میری قوم کو مروا گئی ہیں, سے نگری, لداخی, جموں والا اور پیو کے والا, آج تمہاری خوشبو کی وجہ سے یہاں برباد ہو رہے ہیں. تمہاری خوشبوئیں وہ تو پیسے تھے, ہم دلیل ہو رہے ہیں. میرا 100 بچہ مارا گیا اس پار, کراچی صاحب کے اپنے شہر میں لاکھوں مارے گئے. یہ سب کا سب ان آئی ایس آئی کے 3 کروڑ بچوں کو سکول سے باہر رکھ کے پیسوں سے دی گئی وہ 2 نمبری تھی, جس 2 نمبری کا نام تھا مجھے پاکستان سے اسلام کی خوشبوئیں آ رہی ہیں. انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ آج بھی سندھ میں جہاں سے جانور پانی پیتے ہیں وہاں انسان پانی پیتا ہے. انسانی جان اس مول کے نزدیک کبھی مقدس نہیں تھی. آج بھی یہ قرآن کا حکم کہ بیٹیوں کو حق دو. پاکستان کو چھوڑ دیں آپ, انگلینڈ میں سر یہاں بیٹے ڈرگ ڈیلر ہوں, بابے کے 6 مکان ہوں, بیٹوں کو دے گا, بیٹی کو نہیں دے گا. قرآن کی سیدھی خلاف ورزی کر رہے ہیں یہ مولوی خاموش, سنی دیوبندی بابی خاموش. اسلام صرف یہ ہے کہ اس بیچارے ہندو کو مارو اور تمہیں 72 حوریں ملیں گی. یہ ڈرامہ ہوا, ہم دیکھتے رہے. قریشی صاحب درست کہہ رہے ہیں, ہم اس کا حصہ تھے, ہم بھی کہہ رہے تھے, میں بھی کہہ رہا تھا کاش میں وہاں پہ جاؤں 2-3 ہندو ماروں اور میں بھی 72 حوریں ہو جائیں. وہ آپ پتا چلا ایک یہاں بھی آپ سنبھال نہیں سکتے, 72 کیسے سنبھالیں گے؟ تو انہوں نے ہم کو باندھ کے مروایا, مولوی نے, فوجی نے. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ ملا اور ملٹری اس پوری قوم کو کھا گئی ہے. ورنہ یہ بڑا حسین ملک تھا. پنجابی, سندھی, بلوچی سے مہمان نواز ہے قریشی صاحب. غریب آدمی کے ایک بھیڑوا گھر چلے جائے وہ بے دبا کر دے گا. تو اتنی مہمان نواز قوم آج 80 سال پیچھے کیوں ہے؟ وجہ یہ ملا ملٹری الائنس ہے. اب ٹو یو. بہت ہی واضح طریقے سے عاشق حسین فردوسی صاحب نے جو ہے وہ بات کر دی کہ ملا ملٹری الائنس نے کس طرح کشمیریوں کو مروایا اور پاکستان کو تباہ کروایا. لیکن یہ جو ٹیبلز ٹرن ہوئے ہیں اس میں پاکستان نے کیا کیا وہ تو اب صاف ستھرا نظر آ رہا ہے. لیکن ہندوستان نے ایسا کیا جو ہے وہ چمتکار کر دیا, معجزہ کر دیا جنید قریشی صاحب کے نیریٹو آپ کی سائڈ پہ کشمیر میں شری نگر ڈاؤن ٹاؤن کے اندر بدلا ہوا نظر آ رہا ہے, ماحول بدلا نظر آ رہا ہے. پہلے جو 3 سال پہلے تک پتھر اٹھا کے نوجوان پھر رہے تھے اب وہ سکون میں نظر آ رہے ہیں اور وہ اپنی دیر گوئنگ آن اینڈ اباؤٹ دیئر لائف. اور ایسا کیا ان کو نظر, آپ جو ہندوستان سرکار ہے اس نے ایسی کیا کیا ہے, ایسی کیا پالیسی اپنائی ہے کہ یہ ٹیبلز ٹرن ہو گئے ہیں, ویزیبلی نظر آ رہے ہیں. آپ لوگ سکون سے بیٹھ کے سری نگر میں آج ہم سے بات کر رہے ہیں لیکن کشمیر سے کوئی بیٹھ کے بات نہیں کر سکتا ہمارے ساتھ یہاں پہ, جس کو ہم آزاد کشمیر کہتے ہیں, وہاں سے بیٹھ کے ہم سے کوئی نہیں بات کر سکتا. تو یہ ایسا انڈین اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, انڈین پالیسی ایسی کیا تھی جس نے چیزیں اس قدر چینج کر دی آپ کی سائڈ کے اوپر کم از کم؟ دیکھیں اس میں ایک چیز ہمیں بھولنی نہیں چاہیے. with all its flaws, with all its faults, India is still a democracy. یہاں پر کتنی بھی بری ہو, کتنی بھی غلطیاں ہو, لیکن اگر آپ گریس سے لے کے انڈونیشیا تک جاتے ہیں تو بیچ میں یہی ایک ڈیموکریسی آپ کو نظر آتی ہے. یہاں پر ہندوستان, دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک زمانہ تھا, نرسمہا راؤ صاحب نے کہا تھا, پرائم منسٹر آف انڈیا نے, کہ اسکائی از دا لمٹ. اور میرے خیال میں آئی کے گجرال صاحب جو پرائم منسٹر تھے انہوں نے یہ کہا تھا اینی تھنگ لیس دین انڈیپینڈنس. بات یہ ہے کہ ہندوستان نے یہاں پر کشمیری کو بہت سپیس دی. آپ یہ گیلانی صاحب کی بات کر رہے تھے, بالکل صحیح کہہ رہے تھے. وہ گیلانی صاحب, مطلب امیجن کریں کہ وہ گیلانی صاحب جو لال چوک میں یہ نعرہ دیتے تھے ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے, اسی گیلانی صاحب کا علاج انڈین گورنمنٹ نے کینسر کا کروایا ممبئی کے سب سے بڑے اسپتال میں. تو with all its flaws, India is a democracy. یہاں پر freedom of speech, of course there are limitations on freedom of speech, but there is freedom of speech.
The second thing which is most important in human rights is freedom after speech. फ्रीडम ऑफ स्पीच तो हर एक को है, फ्रीडम आफ्टर स्पीच भी होनी चाहिए ना. तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो सारे ये तखरीबकारी के लोग थे, हमने असल में, हम कश्मीरियों ने और आजाद कश्मीर के लोगों के साथ मिलके आईएसआई के कहने पे, पाकिस्तानी आर्मी के कहने पे, और ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, 72 हूरों की लालच में हम लोगों ने हिंदुस्तान को दीवार के साथ ढकेला. हम लोगों ने पाकिस्तान की बंदूक उठाई, हम लोगों ने उससे पंडित लोगों को मारा, मुसलमानों को मारा, हिंदुओं को मारा, सिखों को मारा. और ये जो कह रहे थे कि पंडित लड़कियों का रेप किया, बिल्कुल पंडित लड़कियों का रेप किया, लेकिन हमने हर लड़की का रेप किया. हमने बंदूक की नोक पे मोहल्ले की सबसे खूबसूरत लड़की से शादी की. हमने बंदूक की नोक पे दुकानदारों से कर्जे माफ करवाए. हमने बंदूक की नोक पे बहन को कॉलेज में दाखिला दिलवाया. हमने बंदूक की नोक पे अपने मामे और चाचे को गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट दिलवाए. और हमने बंदूक की नोक पे, यहां पर मुझे खुद याद है, आज से 10 साल पहले हिंदुस्तान का झंडा जमीन पे रख के लोग उस पे पैर रखते थे और कहते थे रगड़ो रगड़ो हिंदुस्तान को. बात यह है कि हर स्टेट का, ये देखिए, स्टेट एक बहुत बड़ा हाथी है, और हिंदुस्तान ने एक वक्त में ये फैसला किया कि अब बहुत हो गई है, और हाथी ने करवट बदली. और हाथी ने जब करवट बदली तो जो आशिक साहब जो उनका जिक्र कर रहे थे, गिलानी जैसे और गिलानी समेत बहुत से लोग उस हाथी के वजन के नीचे दब गए. आज वो सारे, गिलानी साहब तो चले गुजर गए हैं, ये उनकी खुशकिस्मती है, क्योंकि आज वो सारे जो कल तक लीडर बने बैठे थे, आज वो सारे सेसेशनिज्म के केस नहीं भुगत रहे हैं, आज वो एंटी इंडिया केस नहीं भुगत रहे हैं, आज वो हवाला के केस भुगत रहे हैं, आज वो डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट्स के केस भुगत रहे हैं, आज वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस भुगत रहे हैं. ये यासीन मलिक जो जेल में है वो कत्ल का केस भुगत रहा है. ऐसा नहीं है कि, देखें, गांधी साहब भी जेल गए, नेहरू साहब भी जेल गए, बादशाह खान भी जेल गए, बिजिंजू साहब भी जेल गए, अताउल्लाह मेंगल साहब भी जेल गए, और क्या कहते हैं, भुक्ति साहब भी जेल गए. लेकिन वो जेल गए पीसफुल, अपनी पीसफुल राइट्स की मूवमेंट के लिए, सेसेशनिज्म के लिए. किसी ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ा, किसी ने पाकिस्तान के खिलाफ लड़ा, किसी ने इंपीरियलिस्ट फोर्सेस के खिलाफ लड़ा. हमारे जो नाम निहाद लीडर थे जो पाकिस्तान ने हमारे सर पे नचवा रहे थे, वो आज इसलिए जेलों में है क्योंकि उनके पास 4-4 मकान है, उनके पास 4-4 होटल है, उनके पास दिल्ली में 6-6 फ्लैट है, उनके पास गाड़ियां हैं, उनके बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं. ऐसा नहीं है कि वो सेसेशनिज्म के केस भुगत रहे हैं, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, कत्ल, रेप, इनके केस भुगत रहे हैं. तो बात यह है कि ये सारा किया धरा हमने पाकिस्तान की वजह से सहा है, वहां के लोगों ने भी और यहां के लोगों ने भी. ये लोग बेस कैंप बने और हम बने बकरे. हम वो बकरे बने जिनको काटा गया, और फिर हमारी खाल बेची गई कहां? हमारी खाल बेची गई यूएन में, हमारी गर्दनें बेची गई न्यूयॉर्क में, और हमारा गोश्त बेचा गया यूरोपीय पार्लियामेंट में. इस तरीके से एक नैरेटिव क्रिएट किया गया कि हिंदुस्तान वहां पर जुल्म कर रहा है. ये किसी ने नहीं बताया कि हिंदुस्तान यहां पर दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ा था. ये किसी ने नहीं बताया कि उन दहशतगर्दों ने कितनी लड़कियों का ये रेप किया, कितने मतलब नौजवानों को मारा, आपस में कितनों को मारा. आप आशिक फिरदौसी साहब से पूछ लें, यहां पर जेकेएलएफ को किसने मारा? हिजबुल मुजाहिदीन ने मारा. हिजबुल मुजाहिदीन को किसने मारा? लश्कर वालों ने मारा. लश्कर वालों को किसने मारा? जैश वालों ने मारा. हिंदुस्तान ने, अच्छा अंदाजा करें आप, इतनी मार काट करके, रेप करके, बदमाशी करके, आपको पता है आज जो हिंदुस्तान में जो जम्मू कश्मीर का पुलिस अफसर है, उसके पास कौन सी बंदूक है? उसके पास वो बंदूक है जो इन लोगों ने सरेंडर करके उनको दिया. 1 लाख से ज्यादा बंदूकें सरेंडर हुई है. 1 लाख से ज्यादा बंदूकें सरेंडर हुई है यहां पर कश्मीर में. आज इंडियन आर्मी वाले के पास उनकी बंदूकें हैं. बात यह है कि आप तो निकले थे हूरे पाने के लिए,
آپ لگ گئے یہاں پر لڑکیوں کے ساتھ زیادتیاں کرنے میں, تنظیمی ایک دوسرے کی تنظیموں کو مارنے میں, اور بعد جب آپ کو لگا آپ کی جان خطرے میں, آپ نے بندوق اٹھا کے ہندوستان کو دے دی اور کسی گیلانی یا کسی اور لیڈر کے پیچھے لگ گئے. آج وہی لیڈر کیس بھگت رہے ہیں. یہاں پر ایک لیڈر ہیں جن کے 3-4 ہوٹل ہیں, سب سیل ہیں. یہاں پر لیڈر ہیں جن کے دلی میں اور ممبئی میں فلیٹ ہے. اچھا, یہی لیڈر سردیاں ہوتے ہوئے ہی, جیسے ہی سردیاں کشمیر میں ہوئی, بھاگ جاتے تھے دلی, کیونکہ دلی میں سردیوں میں وہ آرام سے رہ سکتے تھے. آپ نے کبھی سنا ہے کہ جلال الدین ربانی جو تھا, جب وہ سوویت کے خلاف لڑ رہا تھا, وہ جلال آباد میں جو سردی ہوتی تھی اس سے بھاگنے کے لیے ماسکو چلا گیا, کیونکہ وہاں ہیٹنگ سسٹم اچھا تھا. مطلب یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ, انہوں نے جتنے بھی یہاں لوگ تھے, جتنے بھی یہاں لیڈر تھے, وہ پاکستانی آئی ایس آئی کی بی ٹیم, لیکن انہوں نے یہاں پر ہندوستان سے بھرپور فائدے اٹھائے, یہ دکھا کے کہ بھئی اس دہشت گردی کو صرف ہم کنٹرول کر سکتے ہیں اپنی ذات کے لیے. سید صلاح الدین را چیف کی کتاب ہے, سید صلاح الدین نے آئی بی والوں کو یہاں فون کیا, اس کے بیٹے کو جموں میں سیٹ ملی تھی, اور اس نے درخواست کی کہ میرا بیٹا اب جموں کہاں جائے گا میڈیکل سیٹ پہ پڑھنے کے لیے, اس کو سری نگر میں سیٹ دے دو. سید صلاح الدین. صحیح کہہ رہے ہیں آپ جنید بھائی صاحب, یہ بہت ہی زیادہ جو ہے وہ انٹینس گفتگو ہے, لیکن یہ وہ گفتگو ہے جو پاکستان میں کبھی کسی نے سنی نہیں. عاشق حسین فردوسی صاحب, کیا کوئی غلط بات کر رہے ہیں جنید کوئی صاحب, یا میرے خیال میں آپ اجازت لی جائے, آپ کوئی کاؤنٹر دینا چاہیں؟ 100% بات درست کہہ رہے ہیں. اتنا میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ 15 کروڑ ہمارا بھائی پاکستان میں ان پڑھ ہے, 3 کروڑ اس وقت, ان کو یہ بتایا گیا کہ تو سندھی بھائی, پنجابی بھائی, پشتون بھائی, تو غریب اس لیے ہے کہ تیرا پیسہ ہم کشمیر آزاد کروانے کے لیے لگا رہے ہیں. او آج بھی وہ ہمیں گالی دیتا ہے. عمومی طور پہ ہمارا ان پڑھ پنجابی, پشتون, سندھی کہتا ہے رام خورو تم پہ پیسے لگائے. او بھائی ہم پہ نہیں لگائے, اس پار کشمیریوں کو مروانے کے لیے ہندو کو انہوں نے دلوایا غصہ, انہوں نے پھر پورے گاؤں میں کیا کریک ڈاؤن. پرسوں میں تھا سوئٹزرلینڈ میں, تو میں نے جھیل کے کنارے بیٹھ کے ویلا کیا کہ 15,000 میل سکوائر رقبہ ہے اس سوئٹزرلینڈ کا, 84,000 ہماری پاکستان کی تیسری قوت کا بجٹ 375 بلین اور سوئٹزرلینڈ کا 1200 بلین. ہمارے پاس ہزاروں جھیلیں تھیں, ہم کیا سے کیا نہیں کر سکتے تھے. آج ہمارے پنجاب کے لوگ بھی آتے, آج ہمارے ہندوستان کے بھی آتے, چائنا کے بھی آتے. ہمارا ملک یہ نہ جو مار داڑ ہوتی, اور جنوبی ایشیا میں مار داڑ صرف کی ہے آئیسائی نے کی ہے. بنگالیوں کا بارڈر کھلا ہوا انڈیا کے ساتھ, کوئی مار داڑ نہیں ہو رہی. انہوں نے اسلام کو بیچا ہے, حالانکہ اسلام ان کے پاس سے گزرا ہی نہیں ہے. سارے کے سارے باجمات شراب پیتے ہیں. دنیا میں شراب کی جو لسٹ ہے ہمارا نمبر 27 پہ ہے. افسر ہے, اس کو شام کو کچا جسم, اور یہ رام خور اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں. ایک ایک پیر ہے کہ اربوں کے باپ نے بھی نہیں دیکھا ہوگا اس ملک میں. پگڑ, ٹوپیاں, 500 گھوڑا اور 20 کروڑ کی گاڑی. پیر کا پوتا جو ابھی ماں کے پیٹ سے باہر نکلتا ہے وہ بھی پیر ہے. پوری دنیا میں یہ ڈرامے کہیں اور نہیں ہوتے ماں سوائے اس ملک کو. اور کہتے ہیں وہ پرسوں ایک جو تھا ایک حاج بابے نے کہ دنیا کا یہ جھوٹ ہے. ایک شاعر نے کہا تھا پاکستان سے حصہ کے, پاکستان مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اس نے کہا ایک شاعر نے 1900 غالباً 62 میں کہا تھا, اور انہوں نے بنا دیا. کوئی مطلب نہیں تھا پاکستان کا. انہوں نے پنجابیوں کو مروایا, تقسیم کیا, پٹھانوں کو برباد کیا, اور کتنا سال ہوتے رہیں گے. یہ ماننا پڑے گا ہماری ایجنسی دنیا میں فتنہ ہے اور فتنے کو پروموٹ کر رہی ہے. میں نے بھی جانا ہے. علی بھی نہ ہو پہلے صاحب. بہت بہت شکریہ عاشق حسین فردوسی صاحب. ایک چھوٹی سی بات میں ایڈ کروں گا. خیال اس بات کا رکھے عاشق صاحب کہ پہلے ہمیں بندوق سے مروایا, آج جتنا بھی ڈرگ آتا ہے کشمیر میں وہ اوڑی اور تنگدار کے راستے سے آتا ہے, ادھر سے ہی آتا ہے. آج ہمارے 18 لاکھ بچے, جس میں سے 30% لڑکیاں ہیں, وہ ڈرگ ایڈکٹ ہے.
जो पंजाब में किया गया, उड़ता पंजाब वाला कॉन्सेप्ट, ये बहुत इंटरेस्टिंग है अजीज़ान मन। आपने कमेंट्स में बताना है कि क्या इस डिस्कशन को जारी रहना चाहिए या ये बहुत तकलीफ दे डिस्कशन आपको लग रही है। जुनैद कोई साहब, आशिक हुसैन फिरदौसी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया, कीमती वक्त दिया। अजीज़ान मन, आपने अब कमेंट्स में बताना है कि आप क्या चाहते हैं कि डिस्कशन जारी रहे, और अगर जारी रहे तो कौन से मौज़ूआत के ऊपर मजीद बात होनी चाहिए। क्या बहुत ज्यादा शॉकिंग आपको गुफ्तगू लग रही है या बात ठीक हुई है? थैंक यू सो वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।